बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मसूद रज़ा। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद। परसों के प्रोग्राम में मैंने बात की थी कि मेट्रो लाइन जो मंसूबा है, ऑरेंज ट्रेन का जो मंसूबा है, इस मंसूबे पर हुकूमत पंजाब ने कुछ अहम मंसूबों से फंड्स निकाल कर इस मंसूबे पर सर्व करना शुरू कर दिए थे। और मैंने एक पेपर शो किया था और मैंने ये जानने की कोशिश की थी कि हुकूमत पंजाब इसकी तस्दीक करे या इसकी तनसीख करे। कोई जवाब सामने नहीं आया है। मेरा सवाल आज भी यही है कि क्या ऐसा किया गया है, और अगर ऐसा किया गया है तो ये कैसे मुमकिन है कि ऑरेंज लाइन जो सी पैक मंसूबे का हिस्सा बताया जाता है, जिसका ताल्लुक इस्लामाबाद और बीजिंग से है, वो मंसूबा उस पर हुकूमत पंजाब अपने फंड्स निकालकर सर्व करे, ये कैसे मुमकिन हो सकता है। बहरहाल ये डॉक्यूमेंट्स मैंने पहले भी शो किया था, आज भी शो कर रहा हूं और तवक्को करूंगा कि हुकूमत पंजाब इस पर अपना मौक़िफ़ दे। दूसरी तरफ एहतसाब का मामला, नैब का मामला, वजीर आजम की तनकीद के बाद एक मरतबा फिर पाकिस्तान की सियासी तारीख में एक बहुत अहम मामला बन गया है कि हुकूमत वक्त एहतसाब के अमल पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रही है। अपने इदारे पर, उस इदारे पर जिसका सरबरा खुद हुकूमत ने लगाया हो, उस पर इस वक्त तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार हो रहा है। यह तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार जब दीगर सियासी जमातें करती रही थी तो उस वक्त खामोशी थी। आज एक कमीशन बना दिया गया है। क्या असरात पड़ेंगे इस कमीशन के बनने के बाद? क्या मुल्क में जो निज़ाम है, खासतौर पे एहतसाब का निज़ाम, क्या ये वाकई शफाफ रह पाएगा? आज पंजाब असेंबली में भी इस पर बात की गई, खासतौर पर ऑरेंज लाइन मंसूबे के हवाले से। सिंध के मामलात हैं, अल्ताफ हुसैन साहब को पासपोर्ट मिल गया है, वो वतन वापस अब आएंगे नहीं आएंगे, इन तमाम मामलात पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद है महमूद रशीद साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, महरीन अनवर राजा साहिबा, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और अली रजा आबदी साहब MTM से। महमूद रशीद साहब, सबसे पहले तो आज जो गुफ्तगू हुई पंजाब असेंबली में और ऑरेंज लाइन मंसूबे के हवाले से आपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, हम तो बता रहे हैं कि आपने अपने मंसूबों से पैसे निकालकर इसमें लगाने शुरू कर दिए। ये अगर सी पैक का हिस्सा है तो आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? हुकूमत पंजाब तो इसकी तस्दीक या तनसीख नहीं कर रही है। जी, मैं तो बरबला इस पे हमने एहतजाज किया, वॉकआउट किया। ये मेरे पास लेटर है, अगर आप ये दिखा सकें अपने कैमरा के ज़रिए से, तो ये लेटर है इनका, गवर्नमेंट का, ये प्लानिंग एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट का, जिसमें ये हेड्स हैं जिसमें से इन्होंने ये रकूम निकाली है और ये टोटल रकम 10 अरब 80 करोड़ रुपया बनती है। एग्जैक्टली, मैं भी यही बता रहा हूं। मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह कह रहे हैं कि ग्रेवयार्ड का और फैसिलिटेट करना एग्रीकल्चरिस्ट को बेरोजगारी का, पीने के साफ पानी का, यहाँ से ये आज राना सनाउल्लाह से जब बात हुई तो उन्होंने कहा जी ये तो रीअप्रोप्रिएशन इसको हम कहते हैं, ये रीअप्रोप्रिएट कर रहे हैं और इन शोबाजात के अंदर बड़ी स्लो इसकी यूटिलाइजेशन थी, तो ये फंड्स हमने निकाल के दीगर जो फास्ट यूटिलाइज जहाँ पे हो रहे थे वहां पे डाले हैं। एक चीज और समझाइए कि अगर ये सी पैक का हिस्सा है तो क्या हुकूमत पंजाब अपने फंड इस मंसूबे पर लगा सकती है? देखें, ये अभी तक तो यही बात क्लियर नहीं कर रहे। कभी ये कोर्ट में जाके कहते हैं ये सी पैक का हिस्सा है, आज ऐवान के अंदर इन्होंने कहा ये सी पैक का हिस्सा नहीं है, ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का अपना प्रोजेक्ट है, इसका सी पैक से कोई ताल्लुक नहीं है। तो ये कंफ्यूजन है हर तरफ। और जिस चाइनीज बैंक से इन्होंने लोन का कहा, अभी तक उसकी कोई इंस्टॉलमेंट नहीं आई। कोर्ट में इनके ऑफिशियल स्टेटमेंट है कि ये सी पैक का हिस्सा है। अच्छा, असेंबली के अंदर ये कहते हैं सी पैक का हिस्सा नहीं है। अगर ये सी पैक का हिस्सा नहीं है, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का हिस्सा ही हम तसव्वुर कर लेते हैं, उसी का प्रोजेक्ट है, तो कितना बड़ा जुल्म है कि आज से चंद साल पहले यही लोन 0.25% पे ये एशियन डेवलपमेंट बैंक हमें दे रहा था। जायका की एक स्टडी थी और उसमें ये 30 सालों के अंदर 10 साल का ग्रेस पीरियड था और 20 साल मजीद थे। कोई सब्सिडी का बोझ हमें बर्दाश्त नहीं करना पड़ना था और एक बहुत बड़ा कमर्शियल एरिया, ये अंडरग्राउंड जो टेक्नोलॉजी है, टनल बोरिंग टेक्नोलॉजी के तहत इसको बनना था, पाया तकमील तक पहुंचना था। उसको इस हुकूमत ने 4 जून 2009 को ये कह दिया कि हमारी प्रायोरिटीज में ये नहीं है और वो लोन लैप्स कर गया। अब उसके चंद साल बाद, 2 या 3 साल के बाद ये मेट्रो बस आ गई। मेट्रो बस के ऊपर भी ये सबसे बड़ा जुल्म हुआ।
2011, 12, 12, 13 ठीक। इसमें जितने अवामी फलाह बहबूद के छोटे छोटे मंसूबे थे उनकी तादाद 612 के करीब अच्छा है। अच्छा, इसको ऑरेंज लाइन को जरा क्लियर कर लेते हैं। पैसे इन्होंने मेट्रो महमूद रशीद साहब जरा क्लियर कर लेते हैं इसको। ज़हीम कादरी साहब मौजूद है। ज़हीम कादरी साहब, आपके वकील कोर्ट में जाके कहते हैं ये सी पैक का हिस्सा है। आपके अपोजिशन जमातें जो हैं, आपके कुलीग्स, उनको पता ही नहीं है कि ये सी पैक का हिस्सा है ऑरेंज लाइन या हुकूमत पंजाब का। बताएंगे आप हमें? जी, मैं वाज़ेह तौर पे कहूँ कि जिस एडवोकेट जनरल साहब ने ये गलत बयान दे दिया था गलती से, उनको बाकायदा फारिग होना पड़ गया इस बात पर, क्योंकि ये कहा, उन्होंने पूछा नहीं गवर्नमेंट से, ये सी पैक का हिस्सा नहीं है और ये मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की अपनी जाती काविश और कोशिश से नरिनको के जरिए ये डील हुई है। और आप जानते हैं कि हमने उस डील के लिए जो ये की गई है, बाकायदा बिडिंग के प्रोसेस से इसको गुजारा, और जब वो बिडिंग मुकम्मल हो गई तो लास्ट बिड जो थी वो $2.12 बिलियन की आई, जिसको हम देने पर पाबंद थे, लेकिन फिर भी वज़ीर आला पंजाब मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने इस पर निगोशिएट किया और $400 मिलियन की कमी की। जिस टनल टेक्नोलॉजी की महमूद रशीद साहब बात कर रहे हैं, उसकी कॉस्ट तकरीबन 3 गुना थी जिसकी ये बात कर रहे हैं। और इसके अलावा सिस्ट्रा की स्टडी जो थी वो इसलिए नलिफाई हो गई कि जब सॉइल सर्वे कराया गया तो उससे ये बात वाज़ेह तौर पर सामने आई कि 9 जगह पर जहाँ सर वो गुजर रहा था, लाहौर का सॉइल इसकी वाइब्रेशन को सस्टेन करने के लिए ठीक नहीं था और उसकी कोस्ट को बहरहाल बिला मुहल्ला अच्छा, तौर पर ठीक ऊपर ये फरमाएं कि ये जो प्रोजेक्ट है, क्या ये लाहौर के मास्टर प्लान में शामिल है? जी, मैं समझ नहीं पाया आपकी आवाज। लाहौर का कोई मास्टर प्लान होगा कि 10 साल का, 15 साल का, 20 साल का, ये उसका हिस्सा है? जी जी बिल्कुल, 2006 की स्टडी है ना जी। अच्छा, 2006 की स्टडी में उसमें शामिल है, 2006 से। ये फरमाएं कि मेरा कल गुजर हुआ मुल्तान रोड से, पूरी खुद ही पड़ी है। आपने मुल्तान रोड कितने अर्से पहले बनाई? नहीं, वो आपकी बात दुरुस्त है। सर, कितने अर्से पहले बनाई? जी जी, कुछ ही देर पहले बनी थी। क्यों बनी थी सर? जब ये प्रोजेक्ट यहाँ शुरू होना था, कितने अरब की लागत से आपने मुल्तान रोड बनाई? ये मैं अर्ज करता हूँ आपको कि वो कॉस्ट एग्जैक्ट तो मुझे मालूम नहीं है, लेकिन अगर अरबों में थी ना? नहीं, अरबों में नहीं थी, करोड़ों में थी। 6 अरब से ज्यादा। 6 अरब से ज्यादा महमूद रशीद फरमाने, 6 अरब से ज्यादा में बनाई आप। महमूद रशीद साहब को तो यार बस फरमाना आता ना, वो तो कही जाएंगे। आज तक कोई ऐसा इल्जाम इन्होंने लगाया साबित कर सके, ये तो गलत बयानी करते हैं। करोड़ तो लगे होंगे कि जो, हाँ लगे, लेकिन उसके लिए सुन लेना, जब तकाबुल किया जाता है ना किसी मंसूबे का, तो उसकी कॉस्ट को बाकायदा स्टैटिस्टिकली कैलकुलेट किया जाता है। मुल्तान रोड बनने के कितने अरसे के बाद आपने इसको खोद दिया? सुन लेना सर, पूरी तो एक वो कंप्लीट भी नहीं हुआ था प्रोजेक्ट, उसका कुछ हिस्सा जो था वो बनाया गया था, बाकी हिस्सा अभी बनना था। अर्थ यह है कि वो जो मुल्तान रोड के असल बनाने की वजह यह थी कि वो सीवरेज अवेलेबल नहीं था उन आबादियों को और बहुत छोटा था। उस सीवरेज को बनाना सबसे बड़ा मसला था और असल कॉस्ट उस सीवरेज की थी जो आज भी अपनी जगह पर कायम है। और एक मिनट मेरा सवाल सिर्फ इतना है कि मास्टर प्लान में जब ये मंसूबा शामिल था और इस 2, 2.5, 3 महीने बाद वहां बनना था, एक और प्रोजेक्ट वहां पर क्यों शुरू किया जिस पर 6 अरब रुपए आपने सर्व कर दिए? एक ब्रेक मुझे लेना सर, एक ब्रेक लेने। उस ब्रेक के बाद आपसे भी पूछता हूँ, महमूद रशीद साहब से भी, फिर अपना मेहरीन राजा साहिबा भी हैं और अली रजा आबिद साहब भी हैं, तो गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। ब्रेक से पहले ज़हीम कादरी साहब बता रहे थे कि मास्टर प्लान जो है लाहौर का, ये उस ऑरेंज लाइन उसका हिस्सा थी, मगर मेरा सवाल ये था कि अगर ये उसका हिस्सा थी तो फिर मुल्तान रोड को क्यों बनाया गया? ज़हीम कादरी साहब आप शुरू करें, कि फिर मैं महमूद रशीद साहब से पूछ कर रहा था कि ये जो असल मसला जो इस मुल्तान रोड को बनाने का था, वो सड़क की तोसी नहीं थी। वहाँ की जितनी भी आबादियां हैं समनाबाद तक, उनके लिए एक बड़ा सीरियस सीवरेज का प्रॉब्लम था। कोशिश ये की गई कि वहां पर एक बहुत बड़ा सीवरेज की लाइन बिछाई गई जिससे उन तमाम आबादियों का पानी निकल के तो ज़हीम कादरी साहब मैं फुटेज दिखाऊं क्या?
کہ آپ نے پوری ایک سڑک بنائی, باقاعدہ سڑک, اس کی یوٹیلیٹیز کے ساتھ. سن لینا, عرض تو سن لیں, جب سیوریج بنانا تھا تو سیوریج بنانے کے لیے سڑک تو پھر یقیناً پوری سڑک توڑ کے ہی بنانی تھی نا بھائی. جب سڑک توڑی اور سیوریج بنا لیا تو اس کے اوپر جو سڑک بنائے گی اس کی کاسٹ اگر آپ کیلکولیٹ کریں تو وہ بہت کم ہے. اصل کاسٹ تھی وہ جو سیوریج کی بہت بڑی لائن, جو میرے خیال میں اس وقت اتنی بڑی لائن پورے لاہور میں نہیں ہے اتنی اس سڑک پہ ڈالی گئی, کیونکہ تمام ملکہ آبادیوں کا ڈسپوزل کا ایک بہت بڑا ایشو تھا. اب جب آپ اس کو کیلکولیٹ کرتے ہیں تو یہ بات واضح آتی ہے کہ اس اورنج لائن سے 30% تو جاب اپرچونٹیز کریٹ ہوگی. جی محمود رشید صاحب پوری سڑک نہیں بنائی, صرف اسٹیبلش لائن ڈالی تھی, وہ بہت معمولی سا اس پہ کام کیا تھا کہ لوگ آرام سے ادھر سے گزر جائیں, ایسا ہی ہوا تھا. پیسوں کا اصل کمپوننٹ جو تھا وہ سیوریج پہ خرچ ہوا تھا. دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر زعیم کی یہ بات درست مان لی جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایک سڑک ابھی اسے 1-1.5 سال ہوا مکمل ہوئے اور اس پہ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے 5 ارب 51 کروڑ روپیہ لینڈ کمپنسیشن کے ضمن میں چوک یتیم خانہ ملتان روڈ کے لوگوں کو دیا گیا, توڑ پھوڑ ہوئی, چیخو پکار ہوئی, اس کے بعد یہ سڑک بنی اور 6 ارب روپیہ اس کے اوپر لاگت آئی. سیوریج کی اس کے علاوہ ہے, یہ میں روڈ کی بات کر رہا ہوں, تو 10 ارب سے زائد رقم لگا کے آپ نے 1 سال کے بعد یا 6 ماہ کے بعد اس کو دوبارہ توڑنا شروع کر دیا. جہاں یہ بات کرتے ہیں زعیم کہ لوگوں کو روزگار ملے گا, خاک روزگار ملے گا. یہ ٹرین جو آپ چلانے جا رہے ہیں 25 سے 30 لوگ جو ہے نا اس کو یہ کنٹرول کریں گے. مہرین صاحبہ آپ کو جواب مل گیا کہ یہ سی پیک کا نہیں پنجاب حکومت کا منصوبہ ہے, زعیم صاحب فرما رہے ہیں. دیکھیے مجھے جواب, میں نے جو آپ کو جواب دیا تھا اس میں ہی تمام بات موجود تھی کہ اگر ان کے مطابق یہ سی پیک کا حصہ ہے تو کس کو اعتماد میں لیا, سٹیک ہولڈرز کو. زعیم صاحب نے فرما دیا کہ جی وہ غلط بیانی ہو گئی. اب میں نہیں سمجھ سکتی, حکومت پنجاب کا پروجیکٹ. دیکھیے میری بات سمجھیں, مجھے پتا ہے مگر یہ کلیئرلی کہیں پہ سٹینڈ لیتے ہی نہیں ہے. کبھی یہ سی پیک کہا کرتے تھے, آج حکومت پنجاب کا انیشیٹو ہو گیا. میں نے تو یہی بات کہی ہے یہ کہیں سٹینڈ تو لیں. اب جس ایڈوکیٹ جنرل کو یا جس وکیل کو انہوں نے فارغ کیا ہے یہ پتہ نہیں اس کا سٹیٹمنٹ تھا یا ان کے کسی سینئر وزیر کا سٹیٹمنٹ تھا, سارا ملبہ اس پہ پڑ گیا. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آج جو منصوبہ یہ بنانے جا رہے ہیں, جس منصوبے کو اتنی زیادہ سبسڈیز دے رہے ہیں, کچھ پروجیکٹس کو سبسڈیز دے رہے ہیں, یہ کیسی پالیسی ہے, یہ کس طرح کی فوکسنگ ہے, یہ کس طرح کی پرائیورٹی ہے کہ آپ ایک جگہ کوئی منصوبہ بناتے ہیں اس کو سبسڈی دیتے ہیں, دوسری جگہ آپ پی آئی اے کو اسی لیے بیچ رہے ہیں کہ وہاں پہ نقصان ہو رہا ہے, وہاں پہ مطلب ہیلپ آؤٹ نہیں کیا جا سکتا, سبسڈی نہیں دی جا سکتی, وہاں پہ چیزوں کو چلایا نہیں جا سکتا. دیکھیے پنجاب میں مسلم لیگ نواز کی حکومت ایک عرصے سے چلی آ رہی ہے اور لگاتار چلی آ رہی ہے. آپ نے سستی روٹی کا جو دیکھا انہوں نے شروع کیا اور کتنا زور و شور سے, آج کہاں ہے وہ سستی روٹی والی بات, وہ کہاں ہے غریب کی 2 روپے والی روٹی. آج اربوں روپیہ, دیکھیے اربوں روپیہ اس میں چلا گیا. آج یہ کہتے ہیں کہ جی جو ملتان روڈ ہے وہ بنایا گیا, سیوریج ڈالا گیا, سب سے بڑا سیوریج. تو پھر پرائیورٹی کیا تھی, پھر انجینئرز کو فارغ کریں, آرکیٹیکٹس کو کوئی ایک. دیکھیے اورنج لین یہ بنا رہے ہیں, ہمیں دیکھیں کسی چیز پہ میٹرو پہ بھی اعتراض نہیں, اس پہ بھی, مگر اعتراض یہ ہے کہ پرائیورٹی کیا ہے, ہیلتھ ایجوکیشن پرائیورٹی ہے یا اورنج بس یا ٹرین ہے. پرسوں میں نے کچھ فگر شیئر کیے تھے, بہت کچھ پتا چلا آپ دبئی میں ہیں, پھر اور اس اورنج ٹرین کے لیے آپ نے کہاں سے پیسہ نکالا ہے موجود. بہرحال میں نے اس وقت کچھ فگرز سامنے رکھے تھے کہ اس پروجیکٹ کو مکمل کرنے کے لیے آپ نے قبرستان کی مدد میں پیسے رکھے تھے, 1 ارب روپے آپ نے اس سے نکال لیے, اجالا اسکیم سے آپ نے 500 ملین نکال لیے, اسی طرح سے کوئی 180 ارب روپے انتہائی اہم پروجیکٹ آپ نے نکال کے اورنج ٹرین پر لگا دیے. سر یہ باقی جو پروجیکٹ تھے, چاہے وہ نوجوانوں کے لیے کوئی منصوبہ ہو, چاہے وہ قبرستانوں کا معاملہ ہو, یعنی کوئی کہیں اپنے پیسے نہیں چھوڑے, سب اس میں لگا دیے. یہ کیا پریورٹیز کیا ہیں آپ کی؟ نہیں دیکھیں, سمجھنے کی سب سے ضروری بات یہ ہے کہ کوئی 1 روپیہ بھی پنجاب حکومت کا اس میں انوالو نہیں ہے, سوائے اس کوریڈور کے پیسے کے جو ہم نے ان کو خالی کر کے دینا تھا. جو پیسے لگے ہیں وہ جیسے ہی وہاں سے پیسوں کی ترسیل شروع ہوگی وہ پیسے حکومت کو واپس مل جائیں گے, کیونکہ $1.65 بلین
نرنکو نے دینا ہے اپنے اس کو بنانے میں. 2 جن پیسوں کے آپ کاٹنے کی بات کر رہے ہیں میرے بھائی, تو اس میں واضح طور پر یہ نظام پوری دنیا کے معاشی نظام میں آئے جو فائق ہے, اور پی این ڈی پچھلے 68 برس سے اس طرح ہی کرتی ہے کہ کچھ پروجیکٹس جو ہیں وہ فاسٹ موونگ پروجیکٹس ہوتے ہیں اور کچھ سلو موونگ. ان کو اس لیے کہا جاتا ہے کہ سیل فار وہ رقم جو ریکوائرڈ نہیں ہوتی اس کو کیا قوم کو اور پارلیمنٹ کو بیوقوف بنایا جاتا ہے جس وقت بجٹ پیش کیا جاتا ہے؟ کہیے گا مجھے کہ آپ نے 1200 ملین روپے رکھے اورنج منصوبے کے لیے اور اس کو اپروو کرایا, قوم کو بھی بتایا اور آپ نے پارلیمنٹ کو بھی بتایا اپنی, اس کے بعد آپ نے 1 ارب 80 کروڑ روپے آپ نے اس میں سے نکال لیے. سر یہ بیوقوف بنا رہے تھے کہ آپ پارلیمنٹ کو اور عوام کو؟ بیوقوف نہیں بنا رہے تھے, ہم نے یہ پیسے اس لیے رکھے تھے کہ یہ 12 ارب جو ہم نے کوریڈور بنا کے یعنی کوریڈور کی جو جگہ تھی وہ ہم نے دینی تھی, پنجاب گورنمنٹ نے دینی تھی. آپ دیکھیے میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ دوسرے منصوبوں کے لیے جو رقم مختص کی تھی اور عوام کو اور قوم کو اور پارلیمنٹ کو بتایا تھا, تو آپ بیوقوف بنا رہے تھے اس منصوبے کو مکمل نہیں کرنا تھا؟ اگر مسعود صاحب سن لیں گے تو سمجھ آ جائے گی. اگر عرض یہ ہے کہ ایک چیز پر ایک ٹائم کے لیے ایک اماؤنٹ اگر ریکوائرڈ ہے تو وہ رقم 1 یا 2 یا 10 دن میں نہیں لگ جاتی. اس کے پروجیکٹ کی انیشیل ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ پوری ہو رہی ہے. ان تمام جو جہاں سے پیسے لیے گئے ان کی جو ایٹ دا مومنٹ ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری ہو رہی ہے. اور یہ جو پیسے ان سر کیا ریکوائرمنٹ پوری ہو رہی ہے؟ شاید پنجاب میں قبرستان کم پڑ گئے ہیں, وہاں سے قبریں کھود کر ہڈیاں نکالی جاتی ہیں لوگوں کو, وہاں پر سیکیورٹی کے مجھے ایک سوال کا جواب دے دیں زعیم صاحب. انہوں نے کہا کہ پروجیکٹ میں پیسوں کی ضرورت ابھی پیش نہیں آ رہی. ہیلتھ اگر آپ لے لیں تو پنجاب کا اگر آپ ہاسپٹلز میں چلے جائیں وہاں پہ جو ضروری اکوپمنٹ ہے وہی موجود نہیں ہے, تو کیا یہ پرائرٹی نہیں ہے؟ یہاں پہ آپ کو جو ایکس رے کی اور الٹرا ساؤنڈ کی مشینیں سروسز ہاسپٹل میں نہیں ہے, میو ہاسپٹل میں ایم آر وی کی مشین جو برین کے لیے چاہیے وہ موجود نہیں ہے, تو پھر پرائرٹی سن کیا لیجیے, اس کے ہے؟ بعد پورا جواب آپ آرام سے دے دیجیے گا, یہ پوری بات آپ سن لیں. دیکھیے میرا اگر سوال زعیم صاحب آپ اگر غصے میں نہ آئے, آپ میرے لیے بڑے محترم ہیں, میرے بھائی ہیں, مگر ہم نے آپ سے ہی پوچھنا ہے نا, ہم کس سے پوچھیں گے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر پرائرٹی کیا ہے وہاں پہ اس پیسے کی, میں بات کر لوں جی فرمائیں. جی میں یہ کہہ رہی ہوں, میرے بھائی نے بھی یہ فرمایا, دیکھیے ٹھیک ہے حکومت کو ڈیفینڈ کرنا بھی ضروری ہے, مگر سوال ہم آپ سے ہی پوچھیں گے. مجھے یہ بتائیے, انہوں نے کہا پرائرٹی فل فار یہ ہے اور وہاں پیسے کی ضرورت نہیں تھی, ان مد میں پیسے کی ضرورت نہیں تھی, کیسے ضرورت نہیں تھی مجھے بتائیے. سروسز ہاسپٹل کے اندر ایکس رے اور الٹرا ساؤنڈ کی مشینیں خراب پڑی ہیں, بند پڑی ہیں, میو ہاسپٹل میں ایم آر وی کی مشین نہیں ہے, پی آئی سی کے اندر جو لوگ ہیں ان کو زمین پہ آپ رکھ کے ان کا ہارٹ پمپ کر رہے ہیں. مجھے بتائیے اگر یہ پیسہ یہاں ضرورت نہیں ہے تو اورنج ٹرین پہ کیا اس کی ضرورت ہے؟ یہ سبسڈی آج جو میٹرو پہ دی جا رہی ہے ہم اس کے خلاف نہیں ہے, بننا چاہیے, شہروں کو خوبصورت ہونا چاہیے, مگر پرائرٹی کیا ہے؟ میں ایک 2 مرلے کے گھر پہ جس کا بجلی کا بل نہیں دے سکتی وہاں پہ باہر مرسیڈیز گاڑی کھڑی کر لوں اور اس کا پیٹرول بھرتی رہوں, پرائرٹی یہ نہیں ہے. پرائرٹی یہ ہے مجھے اپنا گھر ایکسپینڈ کرنا ہے, مجھے اپنے بچے پہلے پڑھانے, ان کی ہیلتھ کی طرف دھیان دینا ہے. اسی طرح پنجاب کا جو وزیر اعلیٰ ہے وہ وائبرنٹ ہے, کر سکتے ہیں, مگر ان کی پرائرٹیز کو کیا ہوتا جا رہا ہے؟ جی زعیم صاحب فرمائیے گا, اب آپ پرائرٹیز اپنی بتائیں نا. میں نے تو یہ 7-8 آپ کو ہیڈز گنا دیے جن میں سے آپ نے پیسے نکالے. اسپتالوں میں مشینری نہیں ہے, اسپتالوں میں صاف پانی نہیں ہے, صاف پانی نہیں ہے, وہاں سے بھی پیسے نکالے. این اے 122 کی پوری کیمپین چلی ہے گندے پانی پر, وہاں پر لوگوں کو پینے کا صاف پانی نہیں مل رہا. عرض یہ ہے کہ آپ اگر میری بات سن لیں تو آپ کو سمجھ, شاید میں سمجھا نہیں پا رہا, نالائق آدمی ہوں. عرض یہ ہے کہ اگر آپ ایک کام کر رہے ہوتے ہیں نا, اس کے لیے آپ کو اگر 10 روپے ریکوائرڈ ہیں تو وہ 10 روپے ایک دن میں نہیں لگ جانے. پہلے دن 2 روپے لگیں گے, دوسرے دن 3 لگیں گے, چوتھے دن 4 لگیں گے, 5ویں دن 6 لگیں گے, 7ویں دن 8 لگیں گے. تو اگر 9ویں اور 10ویں دن کے پیسے
किस तरफ डाइवर्ट कर दिए जाएं और ये प्रोजेक्ट है वो दूसरे या तीसरे दिन की स्टेज पे हो, तो फिर जब 9वें और 10वें दिन के पैसों की रिक्वायरमेंट होगी तो वो पैसे वहाँ पहुंच जाएंगे मेरे भाई। मुझे इजाजत दें, प्रायोरिटी जो होती मुझे है, इजाजत दें। प्रायोरिटी खालिद में बीच में बोलेंगी तो फिर यार ये इस तरह ना करें ना प्लीज, फिर तो मैं फिर मास्टर उस काम का। नहीं, मैं तो आपसे इजाजत ले रही हूँ कि अगर आपने मुकम्मल कर लिया तो फिर ज्यादती हो जाएगी ना, फिर काम खराब हो जाएगा। आप बोलेंगे, आपकी बात कंप्लीट हो गई ज़हीम साहब? अगर 9वें आप तो कौम के साथ ज्यादती कर रहे हैं। अगर वो ये आप कह रही है ना हम तो कौम की बेहतरी कर रहे हैं, 3 लाख आदमी का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग तब्दील करने जा रहे हैं, आपको परेशानी होगी। आपने तो चढ़ना नहीं है ना बीबी, चढ़ना तो उसने जिसकी कुल आमदनी 12-15 हजार है। अर्ज ये है कि जिस आदमी को जो आप तो चढ़ेंगे ना, 9वें और 10वें दिन लगने हैं वो पैसे अभी लगा दिए हैं। जब 9वें और 10वें की रिक्वायरमेंट आएगी उन 8 रुपए की तो वो पैसे इंशाल्लाह वहाँ मौजूद होंगे। कोई भी स्कीम काटी नहीं गई, कम नहीं की गई, अपनी जो उसकी सिमत है और जो उसकी पेस है उसको स्लो नहीं किया गया। 2, इन्होंने प्रायोरिटी की बात की तो प्रायोरिटी खालिसतन देखे ये हुकूमत का काम होता है और इन्हीं प्रायोरिटीज पे ही लोग जो है वो वोट देते हैं हमें इनको। और किसी भी सिस्टम में, किसी भी अमेरिका में भी, वलायत में भी ये कैपेसिटी नहीं होती कि अगर उनका ज़हीम साहब आपकी बात पूरी हो गई। मैं एक सवाल रख रहा हूँ, अली रज़ा अब्दी साहब मुकम्मल हो गई है तो मैं आपसे बात करूंगा। नहीं, एक चीज मैं इसमें रख रहा हूँ ज़हीम साहब, आप कह रहे हैं 10वें दिन इसका जब जरूरत पड़ेगी पैसों की तो लगा देंगे। इस वक्त NA 122 की आपने पूरी कैंपेन चलाई ना गंदे पानी पर, कि उधर पानी पहुंचाएंगे, चलाई ना? NA 122 की मिसाल रख ली, वहां पर 5 लाख लोग रहते हैं। इस वक्त अगर वो लोग गंदा पानी पीने पर मजबूर हैं तो आपकी प्रायोरिटी उनको साफ पानी फराहम करना क्यों नहीं है? ऑरेंज लाइन क्यों है? दोनों बातों का कोई तकाबुल नहीं है। सर है, एक ब्रेक लेने दें सर, एक ब्रेक लेने दें यार। अब आप सुनने के लिए तैयार नहीं तो मैं क्या करूं? एक छोटी सी ब्रेक लेने दें, मैं वापस आता हूं, आपसे इस पे जवाब लूंगा कि इस वक्त अगर 5 लाख 6 लाख लोग गंदा पानी पीने पे मजबूर हैं, उस हेड से आपने 200 मिलियन 2000 मिलियन रुपए कैसे निकाल लिए? उस प्रोजेक्ट को मुकम्मल क्यों नहीं कर रहे? उनको साफ पानी फौरन क्यों नहीं दे रहे? एक ब्रेक के बाद। ब्रेक से पहले ज़हीम साहब फरमा रहे थे कि जिन मंसूबों पर पैसे बाद में लगने हैं उनके पैसे निकाल के ऑरेंज लाइन पर लगा दिए गए। अली रज़ा अब्दी साहब, मैंने सवाल उठाया था कि साफ पानी का मंसूबा शायद सबसे ज्यादा अहमियत का हामिल हो, अस्पतालों के मंसूबे सबसे ज्यादा अहमियत का हामिल हो, उस पर नहीं लगा। दरमियान में आप भी कुछ कहना चाह रहे थे, बराए मेहरबानी प्लीज कहिए। भाईजान 1400 फिल्टर प्लांट्स मैंने लगाने कुछ तो नहीं लग सकेंगे ना? मैं आता हूँ कि अगर आप ये देखें कि काम कौन कर रहा है तो सच्ची बात है कि PMLN की हुकूमत कम से कम पंजाब लाहौर तक तो काम कर रही है, मुल्तान में जो इनके अर्बन सेंटर्स हैं। हॉस्पिटल्स का हाल पूरे पाकिस्तान में एक जैसा ही है। KP में भी अंडर PTI पीपल्स पार्टी की हुकूमत में, सिंध में। थर आपने देख लिया उधर क्या पोजीशन है। प्रायोरिटीज की बात आती है तो जी फेडरल गवर्नमेंट को भी चाहिए था कि थर की तरफ थोड़ा सा पैसा डाइवर्ट करते और उससे वहाँ पे मेल न्यूट्रिशन और बाकी जो इश्यूज हैं उनको एड्रेस कर लिया जाता। इसी तरह अगर पंजाब की तरफ अगर आप देखा जाए तो पंजाब में भी हॉस्पिटल्स का, स्कूल्स का है, लेकिन फिर भी वहां पर काम हो रहा है। वहां के चीफ मिनिस्टर निकलते हैं, कम से कम अपने इलाकों में अपने लोगों के लिए कुछ ना कुछ करके देते हैं। सिंध में तो हम लोग तड़प रहे हैं, जब से कराची ने अभी इलेक्शंस कराए हैं उस पे आपने देख लिया बल्दियात का किस तरह का रवैया है पीपल्स पार्टी की हुकूमत का। तो इनकी तो नीयत कहीं से भी नहीं है कि कुछ इंप्रूवमेंट लेके आ जाए। PMLN की एटलीस्ट कुछ है कि जी इंप्रूवमेंट लेके आ जाए, लेकिन जब लुटेरों की बात आ जाती है तो उसमें फिर ये सरे फहरिस्त हो जाते हैं पॉलिसीज में और काम करने के तरीक़ेकार पे और अपने मनपसंद लोगों को कॉन्ट्रैक्ट्स देने में। उसमें PMLN सबसे आगे होती है। तो अवाम का पैसा ठीक है इस्तेमाल तो लग तो रहा है, लेकिन उसके लगने के साथ साथ बहुत सारा सब्सिडीज में भी और बहुत सारा करप्शन में भी, कमीशंस में भी, इन चीजों पे भी लग रहा है। इस्लामाबाद मेट्रो की अगर बात करें तो ये मेरे ख्याल में 45-46 बिलियन रुपए का ये प्रोजेक्ट था, जो कि 50-52 अरब रुपए तक चला गया, क्योंकि कुछ उसमें पॉलिसीज का भी कुछ इशू था कि ये बाद में रियलाइज नहीं किया, उसको रीअप्रोप्रिएट किया गया। इसीलिए आज तो फारूक सत्तार साहब ने कहा कि मुल्क पर हुक्मरान जो है वो लुटेरे हैं। तो आप का इशारा मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत की तरफ है या कोई खास शख्सियात है जिनकी तरफ है? मैं जी साहिब इक्तदार जो लोग मौजूद हैं, जो डिसीजन मेकर्स हैं, जो
پاکستان کو اس نہج پہ لا کے کھڑا کر دیا. اس میں ظاہر ہے فیڈرل حکومت بھی ہے, پروونشل حکومتیں بھی ہیں, جو ذمہ دار ہیں, جن کے پاس فنڈز کی ایلوکیشنز ہیں اور فنڈز کی ڈسبرسمنٹس ہیں. پنجاب کے لیے کوئی کام ہوتا ہے تو فیڈرل گورنمنٹ فورن سوورن گارنٹی دے دیتی ہے, اور کسی حکومت کے لیے ایریا کے لیے کام ہوتا ہے تو وہاں پہ فیڈرل گورنمنٹ نہیں پوچھتی. اگر کبھی پرائم منسٹر صاحب نے انٹرنیشنل ٹرپ پہ جانا ہوتا ہے تو شہباز شریف صاحب کی انگلی پکڑ کے ان کو تو لے جاتے ہیں, باقی جو 3 صوبوں کے چیف منسٹرز ہیں ان کو کوئی گھاس نہیں ڈالی جاتی. تو سارا کا سارا کام پنجاب میں ہو رہا ہے, اور اگر ہو رہا ہے بہت اچھی بات ہے, لیکن یہ پھر اپنے آپ کو صاف ظاہر کر دیں اور کہہ دیں کہ جس طرح نیب نے ذرا سے دم پہ پاؤں رکھا تو اس کے بعد جو ایک دم سے جلن اور تڑپ ہوئی وہ صرف اور صرف پنجاب کے پرائم منسٹر کو ہی ہو سکتی ہے, پاکستان کے پرائم منسٹر کو نہیں ہو سکتی, کیونکہ پورے پاکستان میں یہ برابر کی کاروائیاں پچھلے 2-2.5 سال سے چل رہی ہیں, اور اب باری آئی ہے پنجاب کی تو اس وقت یہ ایک دم سے ساری سچویشن چینج ہو گئی ہے. جی ظہیم صاحب, آپ کے لیے آج ایم کیو ایم کی طرف سے پریس کانفرنس بھی کی گئی, ابھی عابدی صاحب بھی فرما رہے ہیں, لٹیرے کا لفظ استعمال کیا ہے. قاتلوں, غاصبوں اور جو بھتہ خور ہوتے ہیں ان کی طرف سے یقیناً اسی طرح کے الفاظ ہی کی امید رکھی جانی چاہیے. جو کچھ یہ کراچی میں کر رہے ہیں پچھلے 30 برس سے, اس میں لٹیرا تو خیر بہت چھوٹا لفظ ہے. جس طرح یہ قوم کو کراچی کو لوٹ رہے ہیں پچھلے 30 برس سے, میں وہ الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہتا. پوری دنیا تنگ ہے وہاں پہ ان سے, اور جس طرح ان کے یہ جو ہے سیکٹر انچارج اور دیگر لوگ جس طرح کرمنل ایکٹیویٹیز میں انوالوڈ ہیں, یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ دنیا کے کس طرح وہاں تو آپریشن ہو رہا ہے, 90 پر چھاپے بھی پڑے, اب ایم کیو ایم وہاں پر اپنا کام بھی کر رہی ہے, الیکشن جیت گئے نکل رہی ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو ہر اس جگہ پر آپریشن کر دو, چاہے وہ انٹیریئر سندھ ہو چاہے وہ ہو جہاں یہ سب کچھ نہیں ہو رہا. اب کراچی کی صورتحال جہاں 1,000 آدمی روز کا لک جاتا تھا, 200 لوگ, تو آپ ایم کیو ایم کے مینڈیٹ کو کیا جعلی قرار دیں گے؟ اس میں اٹھا لیے آپ کیا بلدیاتی الیکشن میں ان کی کامیابی کے بعد بھی ایم کیو ایم کے مینڈیٹ کو جعلی قرار دیں گے؟ نہیں, بالکل نہیں. مینڈیٹ کا آپ تو کہہ رہے ہیں پتہ نہیں وہ آپ نے بھتہ خور اور تو مینڈیٹ کیسے ملتا ہے ظہیم قادری صاحب؟ مینڈیٹ ملتا ہے بھائی, قاتل, غاصبوں, بھتہ خوروں, ان کو مینڈیٹ کیسے مل جاتا ہے ظہیم قادری صاحب؟ گولی اور بندوق سے, دیکھیں سر, پہلے بھی یہ گولی اور بندوق سے مینڈیٹ لے رہے تھے, ابھی بھی لے رہے ہیں. او بھائی, ابھی تو رینجرز اندر تھی, فوج باہر تھی, ابھی کیا چاہتے ہو؟ ابھی تو دیکھ لو آپ, ابھی تو آپ کی مرضی کا ہوا ہے الیکشن. گھر نہیں جانا میرے بھائی. تو کیا رینجرز اور فوج کا فیلئر تھا کہ اس دفعہ بھی ایم کیو ایم نے بندوق کی نوک پہ ووٹ لے لیا؟ بھائی انہوں نے گھر نہیں جانا, ہر گھر میں رینجر تو نہیں بیٹھی نا. نہیں تو گھروں سے کون ووٹ ڈالتا ہے, پولنگ اسٹیشن میں آ کے ووٹ ڈلتا ہے نا. تو وہ جو پولنگ بوتھ پہ رینجرز والے کھڑے ہوئے تھے, کیا وہ بھی ان کو وہ بتا رہے تھے کہ اس کو ووٹ ڈالنا ہے؟ گھر بھی جاتے ہیں نا بیچارے, انہوں نے جانا ہوتا ہے. اچھا, یعنی یہ دھمکیاں دیتے ہیں گھروں پر جا کر. یہ ووٹ دینے والا جو ہے وہ پردے میں جا کے ووٹ ڈالتا ہے یا سامنے ووٹ ڈالتا ہے, کیسے پتا چلتا ہے ان کو؟ سنتے ہیں ووٹ باقاعدہ, ان سے پوچھیں ان کیا کس طرح ڈلتا ہے ووٹ. جس گلی سے ووٹ نہ نکلے بھائی, اس گلی کی شامت آ جاتی رات کو. علی رضا صاحب, کراچی کو آپ نے پورے پاکستان کو, پورے کراچی کو یرغمال بنایا ہوا ہے. یہ دیکھیں نا مسعود, یہ ہے کلونیل ایٹیٹیوڈ. ایک اپنے آپ کو دوسرے سے ایسا سمجھنا کہ جی میں پاک پوتر, بالکل صاف ستھرا, مجھ سے اچھا کوئی بھی نہیں, میں کرپٹ نہیں, میں ایسا نہیں, میرے پاس چھوٹو گینگ نہیں, میرے پاس گلو بٹ نہیں, میرے پاس سب صاف ہے, سب کلیئر ہے, باقی جتنے بھی ہیں پورے پاکستان میں وہ سب برے ہیں. یہ ان کی ایک کلونیل مینٹیلٹی ہے. یہ چاہتے ہیں کہ اپنی ایک سوچ کو, اپنی ایک اس مینٹیلٹی کو دوسروں تک اس کے اوپر رائج کرنے کی کوشش کریں. جبھی تو آج تک کراچی سے یہ جیت نہیں سکے, بلکہ کراچی چھوڑیں, یہ سندھ کی طرف نہیں ہے, سندھ سے بھی جیت سکے. ابھی ان کا کیا حال ہے, پنجاب تک ہی لمیٹڈ ہے وہاں پہ. جب آپ کی بدماشی اور قتل و غارت ابھی انفیشن ان ووگ نہیں تھی تو 97 میں ہم نے 5 سیٹیں جیتی ہوئی بھائی کراچی سے, یاد کیجئے. جب ہماری حکومت بنی تھی, میرے خیال میں آپ نئے آئے ہیں پولیٹکس میں, اس کی آپ کو تاریخ وہ تو نہیں ہے. زبردستی جو اپنی بدماشی جو اس زمانے میں آپ نے اسٹیٹ کی مشینری کو یوز کر کے جو کرنا تھا وہ کر دیا تھا, پھر بھی اس سے زیادہ تو متحدہ قومی موومنٹ جیتی تھی. اس وقت آپ کہتے تھے کہ جی گولی سے جیتتی ہے, اس سے جیتتی ہے, وہ تو اس وقت کا رونا رونتے ہیں آپ لوگ. لیکن اس سے آج تک کتنی دفعہ الیکشن آرمی کے اندر ہوئے ہیں, اس کے بعد سے ابھی آپ کے NA 246 رینجرز کے سامنے ہوا ہے, پورا ابھی بلدیاتی الیکشن رینجرز اور پولیس کے فوج کے سامنے ہوا ہے, لوکل گورنمنٹ کا جو کنٹونمنٹ جا رہا ہے
मुलाजिम है बिल्कुल, वो मगर फौज की मामला तो निगरानी यही में है ना हुआ है। आप कराइए अपने इलाके में फौज की निगरानी में, फिर आप देखते हैं कि आप कैसे जीतते हैं। ज़हीम साहब ने बड़ी अजीब सी इस वक्त बात कह दी है कि वहां पर ऑपरेशन चल रहा था, मेरीन अनवर राजा साहिबा, रेंजर्स का ऑपरेशन था वहां पर भरपूर तरीके से, जितना जबरदस्त किस्म का ऑपरेशन कराची में हुआ है पाकिस्तान के किसी और इलाके हुआ कबायली इलाकों के अलावा, उसके बावजूद अगर एमक्यूएम पर और ये इनकी इल्जाम तरफ लगता है, आने वाला है तो ऑपरेशन, आप जब बताएं इनकी मेरीन चीखें अनवर राजा निकलना साहब, शुरू क्या हो गई अभी से क्या मसूद। क्या ज़हीम कादरी साहब की इस बात में दम आपको मालूम होता है? देखिए, बात यह है कि मैं जरा बात ब्रॉडर स्पेक्ट्रम में करूंगी, उसको समझने की कोशिश करें। आपस में लड़ने से कोई फायदा नहीं होगा। अगर आपस में जमहूरी फोर्सेस लड़ेंगी तो डिक्टेटरशिप बड़े अफसोस की बात है ना कि दो इतनी बड़ी सियासी मैं बात जमातें मुकम्मल एक लुटेरे को देखिए जरा मसूद साहब मुझे जरा बात मुकम्मल काइंडली मुझे बात मुकम्मल करने दें। और मैं आपसे सिर्फ एक गुजारिश ये करना चाहती हूँ कि फिर किसी खिड़की और दरवाजे से डिक्टेटरशिप आ जाएगी और वो किसी जमहूरी ताकत के लिए मुनासिब नहीं है। देखिए, हम डी ट्रैक हो गए, वो इनको भत्ताखोर कह रहे हैं, वो इनको बेईमान कह रहे हैं। देखिए, आप जो जैसा है वैसा रहे, नहीं ठीक हो सकते, 70 साल हो गए नहीं ठीक हो सकते। अब ये करते हैं कि जिनसे वादा किया है कि तुम्हारे हाल को बदलेंगे, चलो अपनी जो बुराइयां हैं वो तो रही वहीं, अब आप हाल बदलने की बात करें। अभी बात ये हो रही थी कि पंजाब के चीफ मिनिस्टर जो हमारे एमक्यूएम के भाई है वो कह रहे थे बहुत अच्छे हैं, वो कुछ करना चाहते हैं, तो अच्छी बात है। मैं भी समझती हूँ कि पंजाब के चीफ मिनिस्टर कुछ करना चाहते हैं और बहुत अरसे से इनके पास हुकूमत है, हमें कोई इख्तिलाफ नहीं है, हम इनके दुश्मन नहीं है। इनको तो जब उठा के पीटीआई वाले फेंकने लगे थे और इनके वजीर डर के इधर उधर जा रहे थे, तब इनको सपोर्ट इसलिए किया था कि ये जमहूरियत की कश्ती चल पड़े। मुझे मेरा भाई ज़हीम कादरी ये कहता है कि किसी प्रोजेक्ट के 8वें दिन इतने पैसे और 10वें दिन इतने पैसे लगते हैं, तो मुझे सिर्फ ये बताइए कि एक मरीज के लिए, एक छोटा सा बिल्कुल टेक्निकल सवाल नहीं है, एक मरीज के लिए एक एक्सरे की मशीन जरूरी नहीं है? क्या वो प्रायोरिटी नहीं है? अल्ट्रासाउंड की मशीन जरूरी नहीं है? मेयो हॉस्पिटल के अंदर एमआरवी की मशीन जरूरी है? देखिए मेरी बात सुने ज़हीम भाई, मेरी बात सुनो ना। अब आप बोली, मैं कहती हूँ आप अच्छे काम कर रहे हैं, मगर 10वें दिन का क्या मतलब है? सारे प्रोजेक्ट्स का 10वां हो गया, 10वां मरने के बाद होता है ना जुमेरात, और 10वां हो गया। ये क्या बात है कि ऑरेंज ट्रेन को जरूरत है? मैंने बैठूंगी ऑरेंज ट्रेन में, अगर इस मुल्क की ऑरेंज ट्रेन बनी है, मेट्रो पे भी बैठूंगी मैं, मुझे कोई शर्म नहीं है इस बात में कहने की। मगर प्रायोरिटी क्या है कि मरीज मर जाए, बच्चे को तालीम ना मिले? भाई आपने मुझे सस्ती रोटी का बताया कि कहाँ है सस्ती रोटी के पैसे, वो किसने लगाए, कहाँ गए? तो फिर इस तरह ये ऑरेंज ट्रेन आप जरूर बनाएं, मगर पहले बाकी जो आपके हालात वाकयात हैं 10वां उनका ना करें। आप पैसे वहां पे दें, आप इमरजेंसीज को बड़ा करें, आप स्कूल के, आपके डॉक्टर्स बाहर हैं, आपके इंजीनियर्स बाहर हैं, आपके नाबीना अफराद आपसे क्या मांगते हैं, नर्सें आपसे क्या मांग रही हैं, खुदारा वो बाहर हैं। इसको देखने की जरूरत है कि हमारी प्रायोरिटी क्या है। अगर आज शहबाज शरीफ के दिमाग में ये बात आ जाती है, मैं गारंटी से कहती हूँ, चलो मैं बाकियों के चीफ मिनिस्टर्स की बात नहीं करती, पंजाब की बात करती हूँ, अगर आज इसके दिमाग में हेल्थ और एजुकेशन आ जाता है, वो सब कुछ भूल जाएगा और पाकिस्तान को हेल्थ और एजुकेशन में मैं समझती हूँ 4 चांद लग जाएंगे। मगर ये क्या बात है कि तीसरी दफा चौथी दफा आप कुर्सी पे बैठ जाते हैं और ये मामलात नहीं होते। मैं ये नहीं कहती, पंजाब की बात हम इसलिए करते हैं, पाकिस्तान का 67% है, यहाँ वसाइल बहुत ज्यादा हैं, यहाँ के मसाइल उस हिसाब से बड़े कम हैं। अगर आप सिंध की बात करते हैं, थर की बात करते हैं, मुझे बताइए फेडरल हुकूमत ने जितना माना था कि हम आपको इतने पैसे देंगे कॉम्पन्स, क्या वो वहां पे आ सके हैं? फिर मुझे ये बता दीजिए, मैं एडवोकेसी नहीं कर रही, मैं एडवोकेसी जो हमारे नेशन है उसकी इश्यूज की कर रही हूँ। जी, गुफ्तगू जारी है, एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। ब्रेक से पहले मेरीन अनवर राजा साहिबा ने फरमाया कि तरजीहात हुकूमत पंजाब की आवाम की सहूलत, सेहत नहीं है, सेहत आम्मा के मामलात नहीं है, तालीम नहीं है, बहुत ज़रूरी चीज़ों को छोड़कर ऑरेंज लाइन बना रहे हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। अली रज़ा आबदी साहब ने फरमाया कि इसमें करप्शन है, लुटेरों का उन्होंने जिक्र किया। कल एतजाज अहसन साहब कह रहे थे कि जितना बड़ा प्रोजेक्ट होगा उतना बड़ा टीका लगता है और लगाया जा रहा है। ज़हीम कादरी साहब जी, एक तो मैं ये बात वाज़े तौर पर कह दूं कि ये हमारे पैसे नहीं है मेरे भाई, ये चाइनीज गवर्नमेंट का एक सॉफ्ट तरीन तोहफा है जो सिर्फ फाइनेंशियल कॉस्ट की मद में पाकिस्तान को दिया जा रहा है। उन सफरी अच्छा, मेरीन साहबा के सवालों का जवाब के लिए मैं उधर ही आ रहा हूँ। जो तो ये
صرف لاہور کو دیا جا رہا ہے. ہماری کوشش ہے نا بھائی, آپ بھی اپنے وزیر اعظم کہیں کہ وہ چلے جائیں اور جا کے نیگوشیٹ کر رہے ہیں, جائیے. وزیر اعظم لے کے نہیں جاتے انہیں ساتھ. کے پی کے وزیر اعظم علی رضا صاحب کہہ رہے تھے کہ وزیر اعظم صرف پنجاب کے وزیر اعلیٰ کو لے کے جاتے ہیں. صاحب بھول جاتے ہیں. یہ ہم نے ڈسکشن 2011 میں کی تھی جب وزیر اعظم نواز شریف نہیں تھے. میں خود وزیر اعلیٰ کے ساتھ گیا تھا اور ہم نے جا کے نرنکو کے ساتھ یہ بات کی تھی اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ ٹارگیٹڈ سبسڈی کی مد میں ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں گے. ہم نے یہ عرض کی کہ اچھا چلیں بحرین صاحبہ کے جواب پر فیڈرل گارنٹی مانگی تھی انہوں نے اس وقت, تو انہوں نے مانگی تھی اور ہم نے کہا تھا کہ پیپلز پارٹی ہمیں نہیں دے گی, جس طرح اس نے ہمیں غازی اور اپنا توسط کی اپلفمنٹ نہیں دی تھی اور وہ پروجیکٹ فیل ہو گیا تھا بجلی کا 280 میگا واٹ کا. تو جائکا نے بھی تو فیڈرل گارنٹی مانگی تھی, فیڈرل گارنٹی جائکا نے بھی مانگی تھی, جائکا کو بھی نہیں دی گئی تھی فیڈرل گارنٹی. جائکا کا تعلق ہی نہیں ہے اس سے بالکل. جائکا نے تو صرف اسٹڈی کر رہی تھی. میں سندھ کی بات کر رہا ہوں, سندھ کا اگر آپ فیڈرل کی بات کر رہے ہیں آپ مجھے زین قادری صاحب آپ یہ کہہ دیجئے کہ جائکا اگر آئے گی تو پاکستان کی فیڈرل گورنمنٹ جو ہے اس کو فیڈرل گورنمنٹ گارنٹی دے گی. جائکا بنا رہی تھی, پروجیکٹ بنا رہی تھی کراچی میں. جائکا کا یہ کام نہیں بنا رہی تھی. آپ کی فیڈرل گارنٹی آپ دیتے ہیں ابھی, تو میں پھر سے بات کرواتے ہیں ان سے. جی ماس ٹرانزٹ آپ بنا بھی رہے تھے. مسعود صاحب کس سے بات کر رہے ہیں, مجھ سے کر رہے ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں کہ جائکا کراچی میں ماس ٹرانزٹ بنانے میں انٹرسٹڈ تھی اور فیڈرل گارنٹی مانگ رہی تھی, اس کو نہیں ملی تھی. نہیں ملی, ہمیں بھی نہیں ملی, ہم نہیں بنا پائے نا. آپ نے وہاں نہیں دیا. فیڈرل گورنمنٹ ہے تو ہمیں مل گئی. میں اس میٹنگ کا حصہ تھا جہاں نرنکو نے ہیڈ کرنے یہ کہا تھا کہ محمد شہباز شریف ود یو ان دی ڈرائیونگ سیٹ آئی ڈونٹ نیڈ اے سوورن گارنٹی. زین صاحب یہ بات صرف اس لیے ہو رہی ہے کہ کیونکہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے وہاں پر کہا کہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, ہمیں گارنٹی نہیں ملے گی. علی رضا صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب آپ کی حکومت تھی جائکا کراچی میں ماس ٹرانزٹ بنانا چاہتی تھی, آپ نے وہاں پر بھی تو گارنٹی نہیں دی, تو کیا فیڈرل حکومت اسی کو سپورٹ کرے گی جہاں پر اس کے پارٹی کی حکومت ہوگی؟ نہیں, فیڈرل گورنمنٹ تو 50% شپنگ کر رہی ہے کراچی میس ٹرانزٹ کے لیے. وہ $2.5 بلین کا پروجیکٹ ہے, 2.5 بلین. سر اس پر پھر کسی دن تفصیل سے بات کریں گے, ابھی وقت کم ہے. بحرین صاحبہ نے جو سوال اٹھائے ہیں ان کا جواب دے دیجئے. اسپتالوں میں پیسے کی ضرورت نہیں ہے. ان کا جواب یہ ہے بھائی کہ ایک تو دیکھیں 27% آف دا بجٹ آج تک کسی نے تعلیم کی طرف مختص نہیں کیا. جہاں تک بات ہے ان پیسوں کی کہ یہ پرائورٹی ہے اور پیسے ادھر لگا دیں, تو اس کا سمپل جواب یہ ہے کہ یہاں کوئی پیسے نہیں لگا رہی گورنمنٹ آف پنجاب. یہ پیسے چائنیز گورنمنٹ کے پیسے ہیں جو انہوں نے لینے ہیں اور یہ پروجیکٹ کمپلیٹ ہونا ہے فری. جہاں تک بھائی انیشیلی ابھی لیے پیسے, یہ پیسے واپس کر دیں گے جب وہ پیسے 1.6 فری پڑے ہوئے تھے. بات سمجھ نہیں ان کے پاس ضرورت نہیں تھی اس پیسے کی. آپ نے پیسے نکال لیے, جو لوگ گندا پانی پی رہے ہیں وہ گندا پانی پیتے رہیں. آپ کہہ رہے ہیں 10 مہینے بعد آ جائیں گے, 10 مہینے تک پیتے رہیں. بالکل نہیں, یہ پیسے مریض مرتے رہے اسپتالوں میں. بیٹا یہ ان پیسوں میں سے میرے بھائی نہیں لے کے لگائے گئے. میں یہی تو عرض کر رہا ہوں کہ یہ وہ پیسے ہیں جو چائنیز گورنمنٹ. کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ آپ اپنے بجٹ سے اپنی ڈیولپمنٹ اس سے نکال رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں اس میں سے نکالے نہیں گئے. سیدھا سا سوال ہے, اسپتالوں میں اب لوگ مرتے رہے, یہ نکالے ہیں سر گندا پانی لوگ پیتے رہے سڑکوں پہ مرتے رہے. رحیم صاحب کہ یہ آپ نے کلیئر کر دیا سی پیک کا نہیں ہے, لاہور کا بھی, اگر تو پھر یہ لاہور کا بھی پروجیکٹ نہیں ہے, اس کا مطلب ہے یہ صرف چائنا کا پروجیکٹ ہے. یہ کلیئر نہیں کر رہے. یہ پیسے ابھی ہم نے لگا نہیں دیے ہیں. یہ پیسے جیسے ہی چائنا سے پیسے آئیں گے یہ پیسے ہمیں واپس مل کے اپنے ڈویزبل پول کے. کیا اس مد میں پیسے کی ضرورت نہیں تھی؟ ہم تو یہی پوچھ رہے ہیں نا. جی میں کہہ رہی ہوں زین بھائی, کیا اس مد میں جہاں سے پیسے نکالے گئے ہیں, صاف پانی میں سے, ہیلتھ میں سے, ایجوکیشن میں سے اور باقی جتنے بھی مد ہیں, کیا یہاں اس کی ان 10 دنوں میں ضرورت نہیں تھی؟ یہاں پانی آ گیا ہے, ٹیوب ویل لاہور کے اندر ہی کام پڑ رہے ہیں, کیا یہاں پہ جو اکوپمنٹس ہیں ہیلتھ کے وہ سارے پہنچ گئے تھے؟ بہت سمجھدار ہیں, سمجھنا چاہ نہیں رہی ہیں کہ جو پیسے آج سے 3 یا 4 ماہ بعد لگنے ہیں اگر وہ اویلیبل ہے تو ان کو فاسٹ موونگ سکیمز پر لگا دیا جاتا ہے. یہ رجیم آپ کے زمانے میں اور اسٹرین کیوں فاسٹ موونگ ہے, ہیلتھ فاسٹ موونگ کیوں نہیں ہے کس لیے بھائی؟ آپ زین بھائی آپ سے نا, اگر میں نے 1400 پلاٹ کو آرڈر دیا بھائی تو اس کو بنانے میں کچھ دیر لگے گی نا, اور اگر میں نے کوریڈور سیدھا کر کے ان کو دے دیا اور جب پیسے. زین بھائی پنجاب کا چیف منسٹر 4-5 مہینے میں پل بنا لیتا ہے. سمجھ نہیں آ رہی. آئی ایم سو ہیپی.
نہیں زہین بھائی، پنجاب کا چیف منسٹر اتنا کیپیبل ہے کہ اگر وہ پل بنا سکتے ہیں انڈر پاس، اور میں کہتی ہوں یہ دیکھیں صدیق سینٹر والا پل کھل گیا، خوبصورت بنا ہوا ہے، مگر پرائرٹی ہماری کیا ہے؟ ہمیں خلاف نہیں ہے نہ پل کے، نہ برج کے، نہ آرنج چین کے، مگر ہماری پرائرٹی کیا ہے؟ ہمارا فاسٹ موونگ ٹریک ہیلتھ کیوں نہیں ہے؟ فاسٹ موونگ ٹریک ایجوکیشن کیوں نہیں ہے؟ فاسٹ موونگ ٹریک ہمارا صاف پانی کیوں نہیں؟ مجھے بتائیں 122 کے اندر آپ کو گولی چھو کے نکل گئی ہے، پھر بھی آپ نہیں سمجھ رہے۔ اگر 2 سے 2.5 ماہ میں وہ پیسے واپس چلے جانے ہیں، 1 مارچ کے پہلے ہفتے میں جب پہلی قسط آئے گی، تو پھر اس میں کیا پرابلم ہے؟ یہ ہمارے پیسے نہیں کوئی پرابلم نہیں ہے زہین بھائی، کوئی پرابلم نہیں ہے، مگر میں کہتی ہوں یہ 2.5 مہینے وہاں پہ کیا جلدی ہے؟ نہیں زہین بھائی، میرا کہنے کا مطلب یہ 2.5 مہینے وہاں پہ کیا جلدی ہے؟ یہ 2.5 مہینے ہیلتھ میں کیوں جلدی نہیں ہے؟ زہین صاحب بہت ہیلتھ میں انسان کی جان انوالو ہے نا۔ 2.5 مہینے بعد وہ ریکوائرڈ ہے، سر جب اس یہ وقت ریکوائرمنٹ ہوگی اس وقت کیا سروسز ہاسپٹل ہو، میو ہاسپٹل ہو یا پنجاب کے دیگر ہاسپٹلز ہوں، وہاں پر سہولیات پوری پہنچ چکی ہیں؟ وہاں پر تمام مشینری ہے، وہاں تمام عملہ ہے، وہاں پر کوریڈورز میں اور زمین پر لوگوں کو نہیں لٹایا جاتا، ایک بیڈ پر 2 مریض نہیں لیٹتے؟ کیا گندا پانی صاف پانی کے ساتھ مل کر پنجاب کی آواز کو نہیں مل رہا ہے؟ یہ فاسٹ ٹریک منصوبے آپ کے کیوں نہیں ہیں؟ پلیز اس کا جواب دیں۔ ایمرجنسی پورے ہسپتال میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، صرف ایمرجنسی چلے پی آئی سی کے اندر۔ میرے بھائی میں آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں، آپ لوگ پاورفل ہیں، زمین پہ جو مریض ہے اس کو پمپ کیا جا رہا ہے۔ میں نے ایک ڈاکٹر سے کہا خدارہ کوئی بیڈ خالی، اس نے کہا میڈم کوئی ایکسپائر کرے گا پھر بیڈ خالی ہوگا، بیڈ نہیں ہے۔ کیوں پرائرٹی وہ نہیں ہے؟ یہ پیسہ وہاں، آپ یہ پیسہ وہاں لگا دیں، ہیلتھ پہ لگا دیں، ایمرجنسیز بڑی کر دیں، ایجوکیشن پہ لگا دیں۔ خدارہ یہ جو آج پاکستان کے پرابلمز ہیں نا، سب کے پورے، میں ٹوٹل بات کرتی ہوں، پرائرٹیز کا فقدان ہے، فوکسنگ کا فقدان ہے۔ بھئی پنجاب کا جواب لینے دیں ذرا، وقت کم ہے۔ زہین صاحب جواب دیجئے، اگر اس دوران مریض مریں گے لیک آف فیسلٹیز کی وجہ سے، لوگ بیمار ہوں گے خراب کنڈیشن کی وجہ سے؟ میرے ساتھ صبح پی آئی سی چلیے سر میں پی آئی سی بھی گیا ہوں، جناح بھی گیا ہوں، میو بھی گیا ہوں، تمام بھائی میرے ساتھ چلے پی آئی سی۔ ہاں تو وہ 200 بیڈ کی ایمرجنسی نہیں بن رہی سامنے؟ نہیں کون سے بھائی پنجاب بالکل حکومت بن رہی ہے، مگر وہ کون فنڈ کر رہا ہے؟ پنجاب حکومت بنا رہی ہے، وہ کون فنڈ کر رہا ہے؟ پنجاب حکومت نہیں بنا رہی ہے، بنا رہا ہوگا، چائنا بنا صرف رہا ہے۔ پنجاب حکومت نہیں، اس کو پنجاب حکومت نہیں، لاہور کے شہری یہاں کے تاجر وہ پیسے جمع کر کے بنا رہے ہیں۔ سر پنجاب حکومت اسے کہاں بنا رہی ہے؟ آپ اس کا کریڈٹ کہاں لیں؟ وہ جو باہر سے پیسے آ رہے ہیں نہیں بھائی آپ ضرور کریڈٹ لیں، مگر آپ وہ نہیں بنا رہے پنجاب حکومت، اور پنجاب حکومت بن رہی ہے اس کے کوریڈور بھی تو 2000 بیڈ کا بنائے آپ۔ وہ گورنمنٹ کر رہی ہے۔ آپ جا کر ان اسپتالوں کے کوریڈور دیکھیں، ان آپ ایک اسپتالوں دفعہ کے چکر بیڈ تو دیکھیں، لگائیں، پھر بتائیں صرف سر ایمرجنسی کھٹمل میں ہوتے چلے ہیں جائیں۔ بستروں میں۔ تو بن رہی ہے 200 بیڈ کی ایمرجنسی۔ زہین بھائی ایک دفعہ ایمرجنسی میں چلے جائیں اور میو ہاسپٹل کے ایم آر وی یونٹ میں جائیں، وہاں پہ ہڈی ڈپارٹمنٹ میں جائیں۔ اگر یہاں ضرورت نہیں ہے پیسے کی اور یہاں پہ 10 اور 8 دن ڈیلے ہو رہا ہے پیسہ، تو ایمرجنسی کیا ہے اورنج ٹرین کی؟ یہ آپ کا پرابلم نہیں ہے بھائی آپ ضرور بنائیں، میں خلاف نہیں ہوں ایمرجنسی اس کے اورنج بس اور ٹرین کے۔ زہین صاحب فائنل جواب آپ کا، زہین صاحب فائنل جواب عوام کو بتائیں۔ آپ کے کہنے پہ تو میں نے پراٹیز نہیں زہین بھائی آپ اس بات کو مان لینا، زہین بھائی آپ پاور میں، آپ مان لینا کہ جو غریب آپ کا بندہ ہے وہ مر رہا ہے۔ آپ نے ہیلتھ پالیسی دی ہے مگر اس میں بھی فلاز ہیں، آپ نے دی ہے بہت اچھا کیا، مگر ہیلتھ پالیسی ابھی عام بندے تک پہنچی ہی نہیں ہے۔ تو جب تک وہ عام بندے تک نہیں پہنچتی تو اس کا فنڈ اس تک لگا دیں، ایکس رے مشین آپ لا دیں۔ زہین صاحب سے جواب لے لیں، جواب لے لیں زہین صاحب۔ میں نے ہر چیز کو ریفربش کیا ہے اور میں کرتا چلا جا رہا ہوں۔ میرے بجٹ میں وہ ان لائن انفیکشن ان ووگ ہے، کوئی بھی اسکیم نہ تو کٹی ہے نہ رکی ہے نہ رکے گی۔ یہ چائنیز گورنمنٹ کے پیسے ہیں، ان کی مگر پرائرٹی نہیں ہے۔ زہین صاحب منڈے کو آپ مجھے پروگرام میں وقت دیں گے؟ منڈے کو آپ مجھے پروگرام میں وقت دیں گے؟ میں آپ کو بلا رہا ہوں، عوام کے سامنے آپ کو انوائٹ کر رہا ہوں، منڈے کو آپ میرے ساتھ بیٹھیں، میں ان اسپتالوں کی فوٹوز دکھاتا ہوں، یہ تمام منصوبے دکھاتا ہوں، ان کی کیا حال ہے، پھر آپ جواب دیں۔ صفائی کروا دیں گے وہاں پہ، پہلے سے کیوں بتا دیا مسعود؟ یہ کچھ بھی کروا لیں سر، وہاں کے جو حالات ہیں میں دیکھ چکا ہوں، کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی فرق نہیں پڑے گا، آپ بالکل بے فکر رہیں۔ یہ آپ کروا لیں، صفائی بھی کروا لیں، سب کچھ کروا لیں۔ آ جائیں گی۔ اچھا علی رضا صاحب مگر آپ اسٹوڈیو میں نہ کریں گے پروگرام، میرے بھائی آپ چلیں وہاں پہ، میں وہاں خود جا کے بنا کے لے کر آتا ہوں، پھر زہین صاحب کے ساتھ رکھوں گا۔ منڈے کو زہین صاحب میرے ساتھ موجود ہوں گے۔ جی عابدی صاحب پلیز۔
फाइनल वर्ड। जी मैं बस यही कहूंगा कि अपनी प्रायोरिटीज को अगर ये सारे जो भी हुकूमत में आता है उसको करेक्ट कर ले। आज तक जो हमारे पास एजुकेशन का, पीने के पानी का और बहुत सारे इश्यूज जो बेसिक्स हैं वो एड्रेस नहीं हो सक रहे हैं, और सिर्फ ऊपर ऊपर की कॉस्मेटिक्स पे अगर हम लोग जाते रहेंगे तो इस तरह सस्टेनेबल एनवायरनमेंट डेवलप नहीं हो सकेगा। क्योंकि एक बड़ा प्रोजेक्ट आ रहा होता है, उसमें कमीशन सबसे बड़ी चीज होती है। आप लोएस्ट बिडर की जगह अभी एनएचए के आप 50 प्रोजेक्ट्स निकाल के देख लें, उसमें कितनी जगह पे जो लोएस्ट बिडर है उसको नहीं मिले हैं प्रोजेक्ट, उसकी जगह दूसरे को, उसके हायर बिडर को मिले हैं। तो ये सारी चीजें, और अब नैब भी जब आ रहे हैं तो नैब को काम करने दीजिए वहां पे पंजाब में। नैब आके ऐसा तरीके से सामने कर देगी, सब बता देगी, उसमें जिसको अरेस्ट करना है वो अरेस्ट भी कर लेगी। तो आपको क्यों अभी से फिक्र होना शुरू हो गई है? जी जी मेहरीन साहबा। अच्छा मसूद, मैं सिर्फ फाइनल ये कहना चाहती हूँ, आप मंडे को प्रोग्राम करना चाहते हैं, ज़हीम भाई जरूर करें, ये कैपेबल इंसान है। आप ये प्रोग्राम अस्पतालों की इमरजेंसी में करें, मेयो हॉस्पिटल के ब्रेन वार्ड में चले जाएं, दिल के वार्ड में, और पीआईसी के इमरजेंसी में। एक बात, और दूसरी बात मैं ये कहना चाहती हूँ, साहब मुझे ये इजाजत दिलवा दें कि मैं कहीं पर भी कैमरा लेके जा सकता हूं। ज़हीम साहब अच्छा, दूसरा पॉइंट प्लीज, दूसरा पॉइंट, अभी नैब के लिए कितना शोर मचाया जा रहा है। मैं समझती हूँ मोहतरम नवाज शरीफ साहब देर आए दुरुस्त आए, अगर उनको ये सोच आई है और ये अदारे को मजबूत करना और इंडिपेंडेंट करना अच्छी बात है। हम तो अपनी हुकूमत में ये कहते रहे, ये कानून भी कि एक बंदे के पास पावर नहीं होनी चाहिए, कमेटी से मंजूर होके जब असेंबली में आया तो हुकूमत का टाइम खत्म हो गया, और मुस्लिम लीग नवाज ने इस पे अपोजिशन किया कि ऐसा ये नहीं होना। आज कमीशन का ख्याल आया, मगर आज भी रिटायर्ड जजेस, और देखिए मेरा पॉइंट बड़ा जरूरी, आज भी रिटायर्ड जजेस और फिर आप इसको एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज कराने लगे, ऐसा मत करें। 4 दिन पहले ऐसा मत करें, इसको एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज मत बनाएं। गुफ्तगू की यहाँ पर अली रजा आबदी साहब ने, मेहरीन अनवर राजा साहिबा ने, महमूद रशीद साहब हमारे साथ मौजूद थे, ज़हीम कादरी साहब मौजूद थे। आप सबका बहुत शुक्रिया। मंडे को इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।